बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, जिस तरह कि आपको इल्म है कि 10 जून यानी ईद के फ़ौरन बाद कौमी असम्बली के अंदर हमारा नेशनल बजट जो है वो पेश किया जा रहा है, और इस बजट के अंदर आवाम पर जो बम गिराए जाएंगे महंगाई के, वो अपनी जगह पर तारीख़ी होंगे, और जिस खामोशी से आवाम को टीके लगाए जाएंगे, आवाम को उनका बाद में पता चलेगा। यकीनन इस बजट के अंदर तो हर साल और हर हुकूमत जो है वह कुछ ना कुछ आवाम के ऊपर बोझ ज़रूर डालती है, लेकिन आने वाले बजट के अंदर हमारी जो तवक्कुआत हैं कि आवाम को रिलीफ मिलेगा, वो बिल्कुल ऐसा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। दूसरी तरफ महंगाई से जो सबसे ज़्यादा पिसते हैं वो तनख्वाहदार तबका है, क्योंकि उनकी महदूद और फ़िक्स आमदन होती है, और महंगाई इस बजट के बाद आसमान को छूने लग जाती है। अगरचे हुक्मरानों का दावा तो ये है कि महंगाई के अंदर बड़ी कमी हुई है, लेकिन अगर बाज़ार में जाकर उन्होंने कोई ख़रीदो फ़रोख्त करनी हो या अपनी जेब से घर का सौदा सलफ़ अपनी ज़रूरियात का लेना हो, तो यकीनन उन्हें एहसास हो। उन्होंने तो अपनी चाय का कप भी जो है वो सरकारी ख़जाने से पीना है, और उनके ख़ानदान के खाने भी सरकारी ख़जाने से जाने होते हैं, अगरचे वो हेलीकॉप्टर के ज़रिए दूर दराज इलाके में भी उनके खाने जो हैं उनकी फैमिली को पहुंचाने हों। दूसरी तरफ जो सरकारी मुलाजमीन है, इनकी तनख्वाहों के अंदर जब इजाफे या महंगाई के तनासब से बात की जाती है, तो प्रोपेगेंडा ये किया जाता है मीडिया पर कि हमारे ऊपर IMF का प्रेशर है, हमें उनकी तरफ से पाबंदी है। लेकिन जब अपनी तनख्वाहें उन्होंने बढ़ानी हो तो उसके लिए उन्हें IMF से मंजूरी लेने की ज़रूरत नहीं होती, ना उन्हें पूछने की ज़रूरत होती है। मैं ये बात वाज़ेह करूं कि IMF को इससे कोई गर्ज नहीं है कि आप सरकारी मुलाजमीन को कितनी तनख्वाह देते हैं या नहीं देते। ये महज एक प्रोपेगेंडा है, और हुक्मरान तबका जो है हमेशा सरकारी मुलाजमों को पीसने के लिए IMF का चूरन बेचता है। अभी आप ये स्क्रीन पर देख रहे हैं कि कौमी असम्बली के स्पीकर और सेनेट की जो तनख्वाह है, सैलरी जो है, वो 1 जुलाई 2025 से, जिसका नोटिफिकेशन अभी हो रहा है, यानी बैक डेट से, साबका तारीखों से उनकी तनख्वाह 2,05,000 से बढ़ाकर 13 लाख की जा रही है, कर दी गई है। बल्कि 13 लाख रुपया यानी 2 लाख से बढ़ाकर, चलो कोई 3 लाख, 4 लाख, 5 लाख होता, 13 लाख रुपया पर मंथ उनकी तनख्वाह जो है वो कर दी गई है। फिर इसके साथ साथ 50% इस इंक्रीज सैलरी का उन्हें अलाउंस दिया जाएगा, सेंचुरी अलाउंस, जिन्हें हम सादा लफ्ज़ों में कह लें कि अयाशी के लिए, खाने पीने के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए, ये उनका अलाउंस होगा। यानी इस तरह ये समझ लें कि 20 लाख रुपया स्पीकर और कौमी असम्बली की तनख्वाहें हैं पर मंथ, और दोनों की 40 लाख होगी। ये तनख्वाह है। बाकी बराआत बिल्कुल अलग हैं कि वो स्पेशल जहाज़ ले जा सकते हैं, वो साल के अंदर मुतअद्दिद बाई एयर जो हैं वो टिकट ले सकते हैं, उनकी सरकारी रहायश गाहें, उनका ट्रैवलिंग अलाउंस, आना जाना
دیگر اخراجات، ان کے دفاتر کے کروڑوں روپے کے اخراجات، یہ الگ چیز ہے۔ لیکن یہ 20 لاکھ روپیہ ان کی ذاتی ایک قسم کی تنخواہ ہے، اور ذاتی دیگر مراعات کے علاوہ بڑے ہی افسوس کی بات ہے کہ سرکاری ملازمین ان کی تنخواہ جو ہمارے ذرائع ہیں اس کے مطابق تقریباً 10% کے قریب ان کی تنخواہوں کے اندر اضافہ کیا جائے گا۔ اس حساب سے جو ریٹائرڈ لوگ ہیں ان کی پینشن کے اندر چونکہ 50% کا انہوں نے نوٹیفیکیشن کیا ہوا ہے تو 5% ہو جائے گی، لیکن انہوں نے اپنی سیاسی شہرت اور پروپیگنڈے کے لیے اربوں روپے کے بجٹ رکھے ہوئے ہیں۔ ابھی گزشتہ روز میں ایک ٹویٹ دیکھ رہا تھا جو رانا سکندر صاحب نے، جو پنجاب کے تعلیم کے منسٹر ہیں، انہوں نے کیا کہ پنجاب کے اندر ہائر ایجوکیشن کا جو بجٹ ہے وہ 17 بلین سے بڑھا کر 90 بلین کر دیا گیا۔ یہ ہائر ایجوکیشن کا بجٹ نہیں ہے، یہ فراڈ ہے۔ یہ وہ بجٹ ہے جو انہوں نے ہائر ایجوکیشن کے نام پر لیپ ٹاپ تقسیم کرنے ہیں اور سیاسی اشتہار لگانے ہیں اور اس کے بڑے بڑے فنکشن کرنے ہیں۔ ان فنکشنوں پر اربوں روپے خرچ ہوگا، لیپ ٹاپوں کا اربوں روپے الگ ہوگا، لیکن وہ جو پروگرام کریں گے ان پر اربوں روپے الگ سے خرچہ ہوگا۔ اسی طرح دیگر سیاسی پروگرام ہے ان پر خرچ کیا جائے گا۔ یہ صرف ہائر ایجوکیشن کے نام پر یہ نعرہ لگانے کے لیے، پروپیگنڈا کرنے کے لیے کہ ہم نے ہائر ایجوکیشن کے لیے اتنے بلین کا بجٹ رکھا ہے، اور جس ملک کے اندر 450 ارب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا بجٹ ہو تو اس ملک کے اندر محققین کہاں پیدا ہوں گے، بلکہ بھکاری ہی پیدا ہوں گے۔ اور یہ پیسے جو ہائر ایجوکیشن کے بجٹ میں رکھے گئے ہیں یہ کوئی تعلیم پر خرچ نہیں ہوں گے، یہ صرف سیاسی اپنے پروپیگنڈے، سیاسی پروگرام کے اوپر خرچ ہوں گے۔ تو سرکاری ملازمین بیچارے اس وقت مجبور ہیں کہ کیونکہ ایک ظالم حکومت ان پر مسلط ہے۔ گزشتہ ایام میں ڈاکٹر صاحبان نے بڑا شدید احتجاج کیا، لیکن ان کی کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ ملازمین بھی احتجاج کر رہے ہیں اور کریں گے، لیکن یہ ظالم حکومت سرکاری ملازمین کی کوئی داد رسی کے لیے تیار نہیں ہے۔ ہر روز خاص طور پر پنجاب حکومت جو ہے وہ سرکاری ملازمین کی جو پینشن ہے اس کو ڈیکریز یعنی کم کر رہی ہے۔ دن بدن ایسے نوٹیفیکیشن آ رہے ہیں کہ ان کی پینشن بیچاروں کی ختم ہوتی جا رہی ہے، اور ان کی جو امیدیں تھیں کہ وہ اپنی کسی ذمہ داری کو پورا کریں گے، کسی بچی کی شادی کر سکیں گے یا اپنا کوئی گھر چھوٹا موٹا بنا سکیں گے، یہ تمام خواب چکنا چور ہو چکے ہیں۔ اب ریٹائرمنٹ پہ ملنے والے جو پیسے ہیں ان کے اندر اس قسم کی کوئی ذمہ داری ادا نہیں کی جا سکتی، اور ماہانہ ملنے والی جو سرکاری ملازمین کو پینشن ہے اس میں ملازمین جو ہیں وہ گزارا بھی نہیں کر سکتے۔ تو بہرحال جو سرکاری ملازمین کے رحمان باجوہ وغیرہ رہنما ہیں وہ بھی حقیقت میں حکومت کے سہولت کار ہیں اور ان کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ عوام کو یا سرکاری ملازمین کو وہ جھوٹی تسلیاں دے رہے ہیں، اور میں یہ بات واضح کرنا چاہتا ہوں کہ بجٹ کے اندر سرکاری ملازمین کوئی غیر معمولی تنخواہوں اور پینشنوں کے اندر اضافے کی توقع ہرگز نہ رکھیں۔